वहाब बिन अमरो बच्चों के हुजूम में बच्चा बना हुआ, दीवानों की सी हरकतें करता, बिला आखिर एक वीराने में आ पहुंचा। वो बच्चों के साथ साथ दौड़कर हाँप गया था और कुछ थकावट भी महसूस कर रहा था। वो अपने आसा के फर्जी घोड़े पर से उतरा और बच्चों से बोला, मेरा घोड़ा थक गया है, इसे भूख भी लगी है, अब ये आराम करना चाहता है। उसने आसा को घोड़े की तरह चुमकार कर खंडर की शिकस्ता दीवार के साथ खड़ा कर दिया। बच्चे खिलखिलाकर हंस पड़े। ऐ वहाब, क्या तुम्हारा घोड़ा घास खाता है? हाँ हाँ, ये तुम्हारी अकल के साथ हर रोज घास चरने जाता है। वहाब ने शोखी से जवाब दिया। अच्छा, और ये पानी भी पीता है? एक और शरीर बच्चे ने सवाल किया। हाँ, ये पानी भी पीता है, मगर तुम्हारे खलीफा के पैमाने में। वहाब हंसा। बच्चे भी इसकी हंसी में शरीक हो गए और मचल मचल कर बोले, ऐ वहाब, हमें भी अपने घोड़े की सवारी कराओ। वहाब ने उन्हें परे धकेला। खबरदार, कोई करीब ना आए, मेरे घोड़े का मिजाज शहाना है, किसी को लात मार दी तो मुझे ना कहना। बच्चे हंसने और तालियां बजाने लगे। वहाब ने दीवार के साथ टेक लगाई और गहरा सांस लेकर बोला, अच्छा दोस्तों, अब मुझे कमर सीधी करने दो और तुम अपने अपने घरों को जाओ। बच्चे कुछ देर उसके साथ छेड़खानी करते रहे। जब वहाब ने उनकी तरफ कोई तवज्जो न दी तो वो एक एक करके अपने घरों को लौट गए। वहाब ने इसी खंडर में डेरा जमा लिया। उसके घर वाले परेशान हुए, उसके अजीज रिश्तेदार इकट्ठे हुए और लोगों से पूछते मालूम करते इसी खंडर तक आ पहुँचे जहाँ वहाब ने बसेरा किया था। देखा कि वो नंगी जमीन पर अपने बाजू का तकिया बनाए चैन की नींद सो रहा है। उसकी ये हालत देखकर उसके अजीजों की आंखों में आंसू आ गए। कुछ इजहार अफसोस करने लगे। एक ने झुककर उसका शाना हिलाया। वहाब उठो, जुनून की इस नींद से जागो, आंखें खोलो। वहाब नींद से होशियार हुआ और उसने नींद से भरी आंखें खोलकर अपने चारों तरफ जमा शनासा चेहरों को देखा, जिन पर दुख और तफक्कुर की लकीरें थीं। वो हमदर्दी से इसकी तरफ देख रहे थे। क्या बात है? वहाब ने उठकर बैठते हुए पूछा। उठो वहाब, एक अजीज ने करीब बैठकर उसकी आवाज से घर झाड़ते हुए कहा। ये भी तो घर है। वहाब ने खंडर की टूटी हुई दीवारों की तरफ इशारा किया। भला इसमें क्या कमी है? ना हमसाये का झगड़ा, ना मालिक मकान का खौफ, ना दरबान की मुसीबत, ना चोर का डर। कैसी बातें कर रहे हो वहाब? कोई उनसियत से बोला। मैं तुम्हारी जबान ही तो बोल रहा हूँ। वहाब ने जवाब दिया। तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं। कोई बोला। मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक है और मैं बहुत मजे में हूँ। वहाब ने कमाल बेनियाजी से जवाब दिया। नहीं, तुम बीमार हो, तुम्हें इलाज की जरूरत है। किसी अजीज ने उसे समझाने की कोशिश की। बीमार तो सभी हैं, इलाज की किसको जरूरत नहीं। वहाब हंसा और राजदारी से बोला, तुम खुद ही कहो, क्या खलीफा, क्या वजीर, क्या कोतवाल और क्या दरोगा, इनमें से कौन है जिसे इलाज की जरूरत नहीं? हमारी बात समझने की कोशिश करो। ये जगह तुम्हारे शायान शान नहीं। उसके रिश्तेदार परेशान हो गए। भला ये मेरे शायान शान क्यों नहीं? ये खलीफा के महल से तो बेहतर है कि रोजे महशर मुझसे इसके बारे में कोई बास पुरस तो नहीं होगी। उसके रिश्तेदार जिच हो गए। उन्होंने बथेरी कोशिश की कि उसे घर ले जाएं और उसके जुनून का कुछ इलाज हो जाए, लेकिन वो कतन रजामंद नहीं हुआ। अब वो फर्श खाक, शिकस्ता दीवारें और खुला आसमान ही उसका घर था। वो आराम और आसाइश से बेनियाज हो गया था। नेमत दुनिया से उसने मुंह मोड़ लिया। उसे रिश्तों और कराबतों की कोई परवाह नहीं रही। वो रूखे सूखे चंद टुकड़ों पर गुजर बसर करता था और नंगी जमीन पर अपने बाजू के तकिए पर चैन की नींद सोता था। वो बच्चों का सबसे ज्यादा दोस्त था। उनकी मासूमियत और मनचलापन उसे भाते थे। वो पहरों उनके साथ बचगाना हरकतें करने में मसरूफ रहता और खेल कूद में उन्हें काम की बातें बताता। कोई राहगीर उसे मुखातिब कर लेता या कोई जानने वाला उससे पूछता, वहाब, ये तुमने क्या हालत बना ली है? तो वो बड़ी शुगुफ्तगी से कोई ऐसी पहलूदार बात कह देता जो मुखातिब को महसूस करती लेकिन बेमाना नहीं होती थी। गौर करने पर उसमें कोई ना कोई हिकमत पोशीदा नजर आती थी। इस आलम दीवानगी में पूरा शहर उसकी दस्तरस्त में था। वो अपने मन की मौज में जहाँ चाहता पहुँच जाता और जिसको चाहता अपने शुगुफ्ता लफ्जों में आईना दिखा देता। अवाम मुश्किल में होते तो हंसी हंसी में उनका मसला हल कर देता और अगर ख्वास हुदूद से तजावुज करते तो बातों बातों में उन्हें लगाम दे देता। उसकी बजला संजी में छुपी ज़हानत और दानिशमंदी आहिस्ता आहिस्ता लोगों को कायल करने लगी। एक बदकिरदार शख्स ने उसका मजाक उड़ाने को शरारत से कहा, ऐ वहाब, क्या तुमने कभी शैतान को देखा है? मेरा बहुत जी चाहता है कि मैं शैतान को देखूं। तेरी ये ख्वाहिश तो बड़ी आसानी से पूरी हो सकती है। वहाब ने संजीदगी से जवाब दिया। वो किस तरह? उस शख्स ने पूछा। तेरे घर में आईना तो होगा, अगर नहीं तो साफ पानी में देख लेना, तुझे शैतान की ज़ियारत हो जाएगी। ये सुनना था कि वो शख्स भाग खड़ा हुआ।
یہ دیوانہ شخص اور کوئی نہیں بلکہ بہلول دانہ رحمت اللہ علیہ تھے، جو اپنی بزلہ سنجی، شگفتہ گفتگو اور پر حکمت باتوں کی وجہ سے بہلول دانہ کے لقب سے مشہور ہوئے۔ اسی دور کا ایک واقعہ ہے کہ امیر کوفہ اسحاق بن محمد صباح کے یہاں لڑکی کی ولادت ہوئی۔ پتہ چلا کہ وہ لڑکی کی پیدائش پر بہت رنجیدہ ہے، کسی سے نہیں ملتا، نہ ہی مبارکباد وصول کرتا ہے۔ وہاب یعنی بہلول دانہ کو خبر ہوئی تو وہ اپنی گدڑی شانے پر ڈالے اس کے یہاں پہنچے اور بولے، اے اسحاق، میں نے سنا ہے کہ تو لڑکی کی پیدائش پر بہت افسردہ ہے، نہ کھاتا ہے نہ پیتا ہے، کیا کروں؟ دل ہی نہیں چاہتا۔ وہ ٹھنڈی سانس بھر کر بولا، مجھے بیٹے کی بڑی آرزو تھی، مگر افسوس کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے لڑکی دے دی۔ کمال ہے، وہاب نے بے ساختہ کہا، تو اس پر راضی نہیں کہ اللہ نے تجھے صحیح و سالم بیٹی دی ہے؟ اگر وہ تجھے تجھ جیسا پاگل بیٹا دے دیتا تو پھر اسحاق کو اس کی بے ساختگی پر ہنسی آ گئی، لیکن وہ اس کی تہ میں چھپی ہوئی حکمت کو جان گیا اور خدا کا شکر بجا لایا، اپنا سوگ توڑا اور لوگوں کو اجازت دی کہ وہ اس کے پاس تبریک پیش کرنے کے لیے آئیں۔ بہلول دانہ بظاہر اپنی دیوانگی کے باوجود نماز کے وقت مسجد میں پہنچ جاتے۔ ایک روز ابھی انہوں نے جوتے بھی نہیں اتارے تھے کہ ایک شخص نے دیکھا کہ وہ اس کی طاق میں ہے کہ اس کے جوتے چورائے۔ بہلول دانہ بہت دیر اس کے انتظار میں رہے کہ وہ شخص ادھر ادھر ہو تو وہ اپنے جوتے اتار کر نماز میں شامل ہوں، مگر وہ نہیں ٹلا اور نماز کی صفیں درست ہو گئیں۔ بہلول دانہ نے آؤ دیکھا نہ تاؤ دوڑ کر آگے بڑھے اور جوتوں سمیت ہی نماز کے لیے کھڑے ہو گئے۔ اس شخص نے مایوس ہو کر اسے ٹوکا، او دیوانے، یہ کیا کر رہے ہو؟ جوتوں سمیت نماز نہیں ہوتی۔ نماز نہیں ہوتی تو نہ ہو، مگر جوتے تو ہوتے ہیں۔ بہلول دانہ نے جواب دے کر نیت باندھ لی۔ وہ گلیوں اور بازاروں میں اپنے معصوم ساتھیوں کے ساتھ چہلے کرتے پھرتے، کہیں کوئی غیر معمولی بات دیکھتے تو وہیں رک جاتے اور اپنی بزلہ سنجی سے لوگوں کو ہنسنے ہنسانے پر مجبور کر دیتے۔ ایک روز وہ اپنے شریر ساتھیوں کے ساتھ بھاگے جا رہے تھے کہ انہوں نے سرے بازار ایک مجمع لگا ہوا دیکھا۔ انہوں نے اپنی چھڑی کھٹکھٹائی اور لوگوں کے کندھے دبائے، کسی کی بغل میں جھانکا، کسی کو پرے ہٹایا اور ہجوم کے درمیان سے سر جا نکالا۔ لوگوں نے انہیں دھکے دیے، برا بھلا کہا، لیکن انہوں نے پرواہ نہیں کی۔ دیکھا کہ شہر کا داروغہ ایک عجیب دعویٰ کر رہا ہے، اے لوگو، میری بات غور سے سنو، میں ایک ایسا ہوشیار آدمی ہوں کہ مجھے کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا۔ بے شک داروغہ جی، آپ بالکل درست فرماتے ہیں، مرحبا مرحبا، کیا کہنے، داروغہ کا دعویٰ بالکل حق ہے۔ کسی کی کیا مجال کہ داروغہ صاحب کو دھوکہ دے سکے۔ مجمع میں سے اس کے خوشامدی بھانت بھانت کی بولیاں بولنے لگے، ہر طرف سے داد و تحسین کے نعرے بلند ہو رہے تھے۔ بہلول دانہ نے اپنی چھڑی زمین پر زور سے مار کر انہیں اپنی طرف متوجہ کیا اور بولے، داروغہ جی، مجھے بھی کچھ کہنے کی اجازت ہے؟ اچھا تو تم بھی بولو گے، بولو کیا کہتے ہو؟ اس نے نخوت سے کہا۔ بہلول دانہ نے سنجیدگی سے کہا، داروغہ جی، گستاخی معاف، یہ دیوانہ آپ کی اس دعوے کو چٹکیوں میں باطل کر سکتا ہے، مگر یہ کوئی ایسا مفید کام نہیں جس پر وقت ضائع کیا جائے۔ اس کی صورت ذرا دیکھو اور اس کا دعویٰ دیکھو۔ کسی نے تمسخر سے کہا، او دیوانے، داروغہ صاحب کی عقل کے سامنے بھلا تیری کیا حقیقت ہے؟ کسی اور نے آوازہ کسا۔ داروغہ نے مونچھوں کو تاؤ دیا، ہاں ہاں، تم جیسا پاگل تو مجھے ضرور دھوکہ دے سکتا ہے۔ میں پاگل ہوں یا کچھ اور؟ اگر مجھے اس وقت ایک ضروری کام نہ ہوتا تو میں آپ کو اسی وقت ایسا جھانسا دیتا کہ آپ اور آپ کی یہ چمچے ہمیشہ یاد رکھتے۔ بڑی اونچی ہواؤں میں ہو میاں دیوانے، مجھے کوئی جلدی نہیں ہے، میں یہیں بیٹھا ہوں، تم اپنا کام کر کے واپس آؤ اور اپنے دعوے کو ثابت کرو۔ داروغہ نے ڈٹ کر کہا۔ بہلول دانہ نے اپنی چھڑی سنبھالی اور عجلت میں یہ کہتے ہوئے مڑے، داروغہ صاحب، اب اپنے وعدے سے پھر مت جائیے گا، یہی میرا انتظار کیجیے۔ بس میں گیا اور آیا۔ وہ جس طرح مجمع میں آئے تھے اسی طرح باہر نکل گئے۔ داروغہ پھر اپنی شیخی بھگانے میں مصروف ہو گیا۔ اس کے خوشامدی بڑھ بڑھ کر داد دینے لگے۔ کافی وقت گزر گیا۔ داروغہ بے چین ہوا، کافی دیر ہو گئی ہے اور وہ دیوانہ پلٹ کر نہیں آیا۔ لوگوں نے بھی محسوس کیا کہ وقت گزرتا جا رہا ہے اور بہلول دانہ کا دور دور تک کوئی پتہ نہیں، مگر انہوں نے داروغہ کو تسلی دینے کی کوشش کی، داروغہ جی، وہ ہے بھی تو دیوانہ، راہ میں کہیں بچوں کے ساتھ کھیل میں لگ گیا ہوگا۔ کچھ اور وقت گزرا لیکن بہلول واپس نہیں آئے۔ مجمع میں چہ مگویاں ہونے لگیں، آنکھوں میں اشارے ہونے لگے، کچھ ہونٹوں پر مسکراہٹیں بھی نمودار ہوئیں۔ بعض لوگ اکتا کر گھروں کو جانے لگے۔ داروغہ کو بھی اندازہ ہو گیا کہ پاگل بہلول اسے پاگل بنا کر چلا گیا ہے اور اب وہ پلٹ کر نہیں آئے گا۔ وہ خجل ہو کر بڑبڑایا، یہ پہلی بار ہے کہ کسی نے مجھے دھوکہ دیا ہے، اور وہ بھی ایک
ایک دیوانے نے مجمع میں سے کسی نے بے ساختہ کہا تو قہقہوں سے فضا گونج اٹھی۔ جلد ہی وہاب کی اس بزلہ سنجی، شوخی، ذہانت اور شگفتہ دانش مندی کا سارے شہر میں شہرہ ہو گیا۔ اس کی دیوانگی میں چھپی ہوئی فرزاندگی اور اس کے پاگل پن میں پوشیدہ ہوش ربا حقائق نے عوام کو اس کے قریب کر دیا۔ وہ نہ کسی کو کوستا تھا، نہ پریشان کرتا تھا اور نہ ہی نقصان پہنچاتا تھا، البتہ اپنے جنون میں اپنی دانش مندی کو چھپائے ہر وقت لوگوں کی مدد کرنے کو تیار رہتا۔ جلد ہی وہ بغداد کے ایک ایسا پسندیدہ کردار بن گئے کہ لوگ ان کے گرویدہ ہو گئے اور محبت سے اسے بہلول کہنے لگے، جس کے معنی ہے ہنسمکھ، خوبصورت اور نیکیوں کا مجموعہ۔ بہلول کا لفظ عموماً چٹکلے باز، حاضر جواب اور سچے لوگوں کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ رفتہ رفتہ یہ نام یوں زبان زدے عام ہو گیا کہ اس کا اصل نام فراموش ہو گیا۔ اب کوئی بھی اسے وہاب نہیں کہتا تھا، وہ سب کے لیے بہلول تھا اور سب کا بہلول تھا۔ اس کی دانائی اور حکمت نے اسے ایک پاگل اور دیوانے سے بڑھ کر عاقل اور دانا مشہور کر دیا تھا۔